बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नियाज़ बालम ऑफिशियल पर बीबीजी बालम बोलेगा, कोई बोले ना बोले बालम बोलेगा प्रोग्राम लेके हाजिर हुआ करता हूँ। सो आज भी हाजिर हूँ। आपको मेरी आवाज़ के पीछे और कुछ आवाज़ें भी आती हैं। ज़ाहिर पार्क है, एक पब्लिक पार्क है और आजकल मौसम बड़ा खूबसूरत है तो लोग भी वॉक पे आते हैं और पंजाब में ये रिवाज है। पंजाब के लोग जो है वो निकलते हैं अपने घरों से, अपनी सेहत का ख्याल रखते हैं, खाते भी डट के हैं और फिर वॉक करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, अपना जो है वो अपने आप को तनुमंद और सेहतमंद रखते हैं। लेकिन मैं जिन आवाज़ों की बात कर रहा था उनमें कौवे की आवाज़ की मैं बात करूंगा ख़ास तौर पे। एक तरफ मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा होता हूँ और दूसरी तरफ कौवा भी गुफ्तगू कर रहा होता है। तो अगर मेरी आवाज़ और कौवे की आवाज़ का अमीज़ा आप तक पहुँचे तो खुदा के लिए मुझे सुनने की कोशिश कीजिएगा, कौवे की आवाज़ से गुरेज कीजिएगा। हाँ भाई, आप खामोश हो, कुछ बोलना चाहो तो आप भी शुरू हो जाएं। मियाँ क्रो, कुछ बोलना है तो बोल लो यार, फिर जब मैं बोलना शुरू करता हूँ आप शुरू हो जाते हो। खैर, बात करेंगे पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान जो दूसरा क्रिकेट टेस्ट जारी है। और मैंने अपने पिछले ब्लॉग में कहा था कि लोगों के कलेजे में ठंडक पड़ गई कि बाबर आजम टीम से ड्रॉप कर दिए गए, लेकिन अब उस ठंडक पे मज़ीद बर्फ़ की सिल्ली पड़ गई है कि वो जनाब बाबर आजम की जगह कामरान गुलाम को शामिल किया गया था, वो जनाब सेंचुरी कर दी उसने। अब ये जनाब बिल्लियों उछल रहे हैं और इनकी खुशी की इंतहा नहीं है और अपने तई ये ट्वीट्स कर रहे हैं, तंज कर रहे हैं, बाबर की क्रिकेट ख़त्म हो गई, बाबर आजम गया, बाबर की छुट्टी, पता नहीं क्या क्या जो है फट रहे, फूले नहीं समा रहे। अरे भाई, आप लोगों के लिए इसमें एक अफसोस का लम्हा भी है, एक मकाम फ़िक्र भी है, मकाम रंज भी है, मकाम अलम भी है, दिल अफसुर्दगी भी है कि बाबर आजम वाला किस्सा यूं है कि हम तो डूबे हैं सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। बाबर आजम तो गए थे, आपके सैफी भाई की भी छुट्टी हुई, बड़ी उम्मीद लगाए बैठे थे आप। क्यों? कि आप ये समझते थे कि बाबर आजम की वजह से आपके जो है सरफराज अहमद साहब को जो है वो आउट किया गया है। तो आप समझ रहे थे कि बाबर आउट होगा तो सरफराज इन हो जाएगा। कामरान गुलाम आपका एक सिर्फ तुरुप का पत्ता था, पीछे उसके सरफराज था। तो मेरे लिए इत्मीनान की बात यह है कि चलो जी, अगर ये हमारा आपने जो है दौड़ का अव्वलीन घोड़ा जो है अगर आपने उसको ड्रॉप करवा दिया है तो ये जो आपका रिटायर्ड घोड़ा था इसको भी अब वो मेंटोर बनाएं उसको। लेकिन मसला कराची वालों का ये है कि जब ये शोर मचाया करते थे कि जनाब क्रिकेट बोर्ड का जो चीफ एग्जीक्यूटिव है, जो चेयरमैन है, वो किसी टेक्निकल शख्सियत को होना चाहिए और उसमें ये जावेद मियांदाद साहब के लिए जो है वो लायक इज़्ज़त है हमारे लिए, लेकिन वो भी खेल खेलते रहे, पसे पर्दा बड़े खेल खेले उन्होंने। और मुझे उनकी वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कराची वाली याद है कि जब वो रोए थे बाकायदा कि इमरान खान मेरे साथ दुश्मनी कर रहा है और वसीम अकरम को कप्तान बनाया जा रहा है और मेरी क्रिकेट को जो है वो ख़त्म किया जा रहा है। पर ये गेम जो है ये तुरुप के पत्ते फेंके थे और वो मज़ीद खेलना चाहते थे, मगर मैं बात कर रहा हूँ कि उनको कोशिश की जाती थी कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का चेयरमैन बना दिया जाए। जब मैंने किसी मरहूम से बात की क्रिकेट के कि जो कराची की क्रिकेट के अन्नदाता थे और देवता थे और जिनके कहने से सब कुछ हो जाता था और जो किसी को रिजेक्ट कर दें तो वो कितना ही टैलेंटेड हो उसको जनाब अपने घर की हवा खानी पड़ती थी। और बासित अली उसकी बेहतरीन मिसाल है कि बासित अली जावेद मियांदाद से कहीं बेहतर प्लेयर था उस वक्त, मगर उसकी क्रिकेट कुर्बान कर दी गई सिर्फ जावेद मियांदाद की खातिर। तो जावेद मियांदाद साहब जो है उनकी क्रिकेट, बासित अली, उसी तरह से आज सरफराज को लाने के लिए बात हो रही। तो मैं वो बात कर रहा था कि जावेद मियांदाद के लिए मैंने किसी से कहा फिर उनसे, यार आप इतनी जो तगोदौ करते हैं, इतनी दौड़, इतनी धूप, इतना जो है वो मशक्क़त कर रहे हैं कि जावेद मियांदाद को जो है वो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का चेयरमैन बना दिया जाए। अरे भाई, पहले उसको कराची सिटी क्रिकेट एसोसिएशन में तो लेके आओ, ये बेस उनको देना, पहले किसी एसोसिएशन में लेके आए,
اور کراچی اس کا بیس ہے، کراچی پہ اس کو جو ہے وہ لے کے آئیں. جب کراچی میں ان کو آپ کر دیں گے پھر وہ اوپر بھی آ جائیں گے، پاکستان کرکٹ بورڈ میں بھی آ جائیں گے. تو وہاں ایک صاحب نے مجھے تاریخی جملہ کہا تھا، وہ اللہ کے پاس چلے گئے ہیں، ہم بھی ایک روز جائیں گے. تو میں کسی مرحوم کا یہاں جملہ جو کوٹ کرنے جا رہا ہوں، ظاہر ہے میں تو کسی زندہ کے لیے بھی جھوٹ نہیں بولتا، ایک مرحوم کا میں کوئی جھوٹا حوالہ کیسے دوں گا. تو ان مرحوم دوست نے کہا کہ ارے بھائی، جب تک بخاری صاحب حیات ہیں تب تک تو کوئی اور دیا یہاں پہ روشن نہیں ہو سکتا. میں کہا یار آپ کہتے ہو اوپر ٹیکنیکل آدمی کو ہونا چاہیے، تو یہ پروفیسر صاحب کراچی سٹی کرکٹ ایسوسیشن کے جو آپ نے سیکٹری بنا رکھے ہیں، سال سے 40 سال ہو گئے، وہ کتنے ٹیکنیکل کرکٹر ہیں؟ تو وہاں وہ خاموشی ہو جاتی تھی. تو یہ بیجا کی جو آپ انا بیچ میں لے آتے ہیں اور غلط کو صحیح اور صحیح کو غلط کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کا نقصان پھر آپ کو خود بھی ہوتا ہے. اس میں پھر اس بخاری صاحب کے کرکٹ میں جو ان کا عروج تھا اس کو زوال، اس کے لیے میں شاباش دیتا ہوں ہمارے نوجوان صحافی دوست کراچی سے ہی ہیں، یحییٰ حسینی کو، سید یحییٰ حسینی، کہ آخر پھر ان کے تابوت میں آخری کیل اس مرد مجاہد نے ٹھوکی اور ان سے جو ہے وہ کراچی سٹی کرکٹ ایسوسیشن جو ہے اس کی جان خلاصی ہوئی. تو جناب بابر اعظم گیا، اب کامران غلام نے آ کے 100 کر دیا. اب انہوں نے جناب پروپیگنڈا شروع کر دیا کہ واہ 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 واہ. صاحب کامران غلام کو میری طرف سے بے انتہا دل کی اتھا گہرائیوں سے مبارکباد ہو. ایک ٹیلنٹڈ پاکستانی بچہ ہے، اس نے ایک ٹیلنٹ نیا سامنے آیا ہے، ڈیزرو کرتا ہے. ایک ڈیزرونگ پلیئر جو ہے، سال کی مشقت کے بعد، محنت کے بعد وہ پاکستان میں اس نے ٹاپ کیا، لیکن پاکستان میں وہ سال سے ایک سیزن کرکٹر کہنا چاہیے، اور اس کو ڈیزرونگ پلیئر کو اس کا حق ملا. ہم اس سے بہت خوش ہیں، اور پھر اس نے پروو کر دیا. وہ پاکستان کا 13واں کھلاڑی بن گیا جس نے پہلے ہی ٹیسٹ میں سینچری کر دی. 13 کھلاڑی ہیں. یاسر حمید کو اس میں سے میں انفرادیت دوں گا کہ اس نے دونوں اننگز میں 100 کیا تھا، جو کہ ایک ویسٹ انڈین پلیئر نے کیا تھا. ایک انوکھا ریکارڈ ہے یہ. خدا کرے کہ سیکنڈ اننگ میں بھی کامران غلام جو ہے وہ 100 کرے. ایک ہی صوبے سے ہیں، کے پی کے سے یاسر حمید بھی تھے اور کامران غلام بھی ہے. اور کے پی کے سے کتنا ٹیلنٹ آ رہا ہے، یہ کراچی سٹی کرکٹ ایسوسیشن کو بھی اور لاہور کو بھی یہ سوچنا پڑے گا. آپ کو مقابلے کے لیے میدان میں اترنا پڑے گا. جی سارا کے پی کے سے ٹیلنٹ آ رہا ہے کرکٹ کا، چاہے وہ T20 ہے چاہے ٹیسٹ کرکٹ ہے. ہاں ایک ون ڈے کرکٹ ہے جس میں ہمیں انتظار ہے کہ کے پی کے سے وہاں بھی جو ہے اچھے پلیئرز آئیں ون ڈے میں بھی. دیکھیے جی، کھیل پر، ٹیلنٹ پر، کھیل ہو، ٹیلنٹ ہو، تقدیر ہو، یہ کسی کی میراث نہیں ہے. جو محنت کرے گا اس کو تقدیر جو ہے وہ عروج دے دے گی. اسی کے ساتھ اس ٹیسٹ میچ میں، کل کے میچ میں ساجد خان نے 4 آؤٹ کیے. آف اسپنر ہیں، بڑا عجیب سا ان کا بالنگ ایکشن ہے. بال ایکشن سے ایسا لگتا ہے کہ وہ رائٹ آرم لیگ بریک ہیں، لیکن وہ آف بریک بالر ہیں. اور انہوں نے 6 میں سے 4 آؤٹ کیے. 2 میرے حیدرآبادی نعمان علی نے آؤٹ کیے ہیں. میرے چونکہ حیدرآباد سے ہے، میرا بچہ ہے، بھائی ہے چھوٹا، میں اس کو بہت زیادہ مبارکباد دیتا ہوں. تو آپ لوگوں کو ہم نے پازیٹیو رہنا ہے. ہم نے پاکستان کی بات کرنی ہے، انڈیویجول کی بات نہیں کرنی ہے. ہم نے پاکستان کو جو ہے وہ سراہنا ہے. پاکستان کے پیچھے ہیں ہم. پاکستان ہماری جان، پاکستان مقدم ہے. سب سے پہلے پاکستان، اور پاکستان ہماری جان. تو جناب کامران غلام ہو، ساجد خان ہو، سعود شکیل ہوں، سرفراز ہوں، بابر اعظم ہوں. بابر اعظم نے بڑے پن کا ثبوت دیا ہے. انہوں نے کل ٹویٹ کیا اور شاباش دی ہے کامران غلام کو. اور میں وہی پھر جاوید میانداد کی مثال دوں گا کہ جب جاوید میانداد آئے تھے ٹیم میں ان سے کہیں بڑے بڑے بیٹسمین تھے، لیکن جاوید میانداد نے اپنی جگہ بنائی. انہوں نے اپنی جگہ بنائی تو کسی اور بڑے بیٹسمین کی جگہ لی نہیں تھی. آج اگر کامران غلام بھی ٹیم میں کھیلتے ہیں اور بابر اعظم بھی کھیلتے ہیں، یہ تو مزید پاکستان کی بیٹنگ مضبوط ہو جائے گی. جی یہ تو خوشی کی بات ہے، ہم اس پہ افسوس کیوں کریں. تو جناب اس ٹیسٹ میں امید پیدا ہو چلی ہے کہ اگر پاکستان کی ٹیم جلدی انگلینڈ کو جو ہے وہ پہلی اننگز میں آؤٹ کرتی ہے اور دوسری اننگ میں پاکستان کی ٹیم ذرا استحکام سے کام لیتی ہے، تو ممکن ہے
کہ ہم اس ٹیسٹ میں انگلینڈ کو شکست دے دیں. یہ 60-40 بلکہ 70-30% انگلینڈ کو کہیں گے. انگلینڈ کی ٹیم اتنی جلدی ہتھیار تو نہیں ڈالے گی، لیکن امید جو ہے وہ پیدا ہو گئی ہے. تو امید کرتے ہیں کہ پاکستان کی ٹیم جو ہے اس ٹیسٹ میچ میں کم بیک کرے گی اور یہ ٹیسٹ جیت کے سیریز لیول کرے گی. کپتان سے تو ہمیں امید نہیں ہے، لیکن ٹیم ایفرٹ اگر کرے گی تو یہ ہم میچ جیت سکتے ہیں. بالم بولے گا، کوئی بولے نہ بولے، بالم بولے گا. اجازت دیجیے، اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.